بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ السلام علیکم گائز، اس ٹیوٹوریل میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ اپنی جی میل آئی ڈی میں جو ہے کیسے سگنیچر کو ایڈ یا ریموو کر سکتے ہیں۔ میں آپ کو دونوں میتھڈ بتاؤں گا، یہ جی میل آئی ڈی پہلے اوپن کی اور ایک اور میں اوپن کر لیتا ہوں، دونوں کو اوپن کر کے ایک سے ریڈی میں جو ہے سگنیچر جو ہے وہ یعنی کہ سگنیچر بنا چکا اس کو ڈیلیٹ کر کیسے کر سکتے ہیں وہ آپ کو دکھاؤں گا۔ اگر آپ نیو جو ہے کریٹ کرنا چاہتے تو وہ کیسے کر سکتے ہیں آپ کو دونوں میتھڈ بتاؤں گا۔ تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ سب سے پہلے اپنی جی میل آئی ڈی کو اوپن کر لینا ہے۔ جب آپ لوگ جی میل آئی ڈی کو اوپن کر لیں گے اس کے بعد اس کو لوڈ ہونے دینا ہے، یہ تھوڑی دیر یہاں لے گا، آپ انٹرنیٹ پہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اس کے بعد آپ کے پاس یعنی کہ یہاں یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کو رائٹ سائڈ پر جو ہے تیسرے نمبر پر سیٹنگ کا آپشن جو ہے نظر آ رہا ہے، تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ سیٹنگ کے آپشن پر جو ہے وہ کلک کرنا ہے۔ تو میں آپ کو یہ ابھی اس یہ جو آئی ڈی ہے اس میں ابھی کوئی جی میل یعنی کہ یہاں سگنیچر ایڈ نہیں ہے، تو اس میں آپ کو دکھاؤں گا کہ کیسے آپ لوگ جو سگنیچر کو ایڈ کر سکتے ہیں۔ اور دوسری جو جی میل آئی ڈی اس کے جو آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں لیفٹ سائڈ پہ جو اوپن ہے وہ جو ٹیب اوپن ہے، اس ٹیب میں اگر آلریڈی جو ہے سگنیچر ایڈ ہے تو وہ بھی میں آپ کو جو ہے وہ دکھاؤں گا۔ تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ یہ دونوں میں آپ کو یہ چیزیں دیکھا سیٹنگ جگہ ایک یا ایک ہی جگہ پر آپ ایڈ کر سکتے ہیں، ایک جگہ سے آپ ریموو کر سکتے ہیں، کوئی اور ڈفرینٹ چیز نہیں ہے۔ تو ہم لوگوں نے جب اس پر کلک کریں گے اس کے بعد یہ اس کو اسکرول ڈاؤن کرتے جائیں گے، آپ اور بھی سیٹنگ کرنا چاہیں تو آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ تو آپ لوگ یہاں دیکھیں گے یہاں جو سگنیچر جو ایڈ ہے جگنو کے نام سے جو ایڈ ہے جسٹ آپ لوگ میں آنے کے لیے، تو اس کو آپ لوگ اس طرح ایڈ کر یا سیٹنگ پر میں کلک کر کے آپ کو یہ دکھا دیتا ہوں۔ تو جیسے اس پر کلک کروں گا تو اس کے بعد آپ لوگوں نے اس سیٹنگز پر جو ہے وہ کلک کرنا ہے، تو جیسے ہی آپ لوگ اس پر کلک کریں گے تو جو آپ ان کو چیز میں نے پہلے دکھائی ہے وہی یہاں آپشن آپ کو دیکھنے کو مل جائے گا۔ تو جسٹ آپ لوگ جیسے اس پر کلک کریں گے لوڈ ہونے کے بعد آپ کے پاس دیکھ سکتے ہیں اسی طرح کی ونڈو جو ہے وہ ڈسپلے ہو رہی ہے، تو آپ لوگ اس کو بھی نیچے سکرول ڈن کر لیں گے۔ یہاں دیکھ سکتے ہیں نو سگنیچر، یہاں آپ نیو سگنیچر کریٹ کر سکتے ہیں۔ اگر کریٹ کرنا چاہیں تو آپ اس پر کلک کر کے اس کے بعد لکھیں گے اور سیو کر دیں، جیسے اتنا کام یہاں ریموو کرنا چاہیں تو اس طرح آپ لوگ ریموو بھی کر سکتے ہیں، آپ یہاں آپ نیو کریٹ کر سکتے ہیں اگر ریموو کر کے بھی کرنا چاہیں، تو آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے آپ کیسے سگنیچر کو ایڈ کرنا چاہتے ہیں یا ریموو کرنا، جو بھی کرنا چاہو آپ لوگ کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ سمجھ رہے ہیں ویڈیو ہیلپ فل اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ تو تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔